अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं बनी गला में मौजूद हूं। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को ये पता चला इमरान खान की जान को खतरा है, यहाँ बहुत से कारकुनान पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से पहुँच गए। ये जो जवान मेरे साथ मौजूद है, ना सुन सकता है ना बोल सकता है, लेकिन अपना फरीज़ा अदा कर रहा है और यहाँ इमरान खान की हिफाजत के लिए मौजूद है। इस नौजवान को समझ तो नहीं आएगी, लेकिन इशारों से इससे बात करने की कोशिश करते हैं यहाँ क्यों आए हैं। आज जैसा कि मैं दिखाऊं, ये दीवार है बनी गला की, इमरान खान के घर की ये वाली दीवार है। यहाँ अंदर खान साहब हैं और बाहर इन्होंने ये पीछे कैंप लगाए हैं और इमरान खान की हिफाजत के लिए यहाँ मौजूद हैं। ये जवान भी यहाँ मौजूद है। चलें जी, इस जवान से बात करने की कोशिश करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये इससे पता तो नहीं चलेगा कि हम क्या बोल रहे हैं, लेकिन इशारों से बात करने की कोशिश करते हैं। ये साथ इमरान खान का घर है। देखे देखे आपको समझ आ गई होगी इसके इशारों की। इमरान खान दिल में बसता है, मूंछों वाले राने सनाउल्लाह यहाँ आने की जुर्रत ना करना। ये जवान देखिए देखें जी, इस जवान ने, मैं आपको समझ आपको भी आ गई है, लेकिन मैं तशरीह कर देता हूँ, मैं बता देता हूँ इस जवान ने क्या बोला है। इस जवान ने बोला है, ये जो अंदर रहता है, अंदर बसता है, ये हमारे दिलों में मौजूद है। और राना सनाउल्लाह, मूंछों वाला राना सनाउल्लाह, अगर आओ आओ करो गिरफ्तार, आ जाओ कर लो गिरफ्तार। हाँ दे ये जज्बा है। आओ गिरफ्तार करके देखो, ये जवान अपनी जानें कुर्बान करने के लिए मौजूद हैं। इमरान खान के लिए अपनी जानें कुर्बान करने के लिए मौजूद हैं। और ये आपको समझ आ गई मैंने इशारा क्या किया है? इसने कहा है, ये पहले भी बता रहा था कि शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब जब बैठ जाते हैं तो इनसे बोला नहीं जाता, तो ऐसे से जा रहे होते हैं। तो ये जवान सारी तशरीह कर रहा है और इसकी जान जो है ये इमरान खान के लिए कुर्बान है और यहाँ ना सुन सकता है ना बोल सकता है, लेकिन इमरान खान की हिफाजत के लिए यहाँ मौजूद है। आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, हर इंसान तक पहुँचाइएगा। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों का, इमरान खान के कारकुनों का ये जज्बा है जो बनी गला में मौजूद है। आखिर पे समझ आ गई है। ये कह रहा है ये सारे जवान मौजूद है, यहाँ आने की जरूरत ना करना, नहीं तो तुम्हें भगा देंगे। अच्छा सर, कहाँ से आए हैं, क्या जोशो जज्बा है आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर फजलाई है और सवाबी से आया हूँ और मैं मतलब फाउंडिंग मेंबर हूँ, 26 साल से इस पार्टी में है। और अभी तो पता है ये पाकिस्तान पीटीआई नहीं, ये पाकिस्तान है। अभी तो मतलब इमरान खान के साथ पाकिस्तान खड़ा है, अभी पार्टियों की बात नहीं है, अब पाकिस्तान की सालिमियत की बात है। इमरान खान ने जो नारा लगाया अमेरिका के खिलाफ, तो ये सिर्फ नारा नहीं है, हकीकत में वो खड़ा है और हकीकत में वो अमेरिकी गुलामी की जंजीरें तोड़ने के लिए खड़ा है। और इमरान खान ने लोगों की दिली की आवाज़ किया है और हम इनकी हिफाजत को अल्लाह करेगा। हम सबसे बड़ा हिफाजत वाला तो अल्लाह है, हमारे सबका मुहाफ़िज़ है। लेकिन हमें अल्लाह पाक ने ये जुर्रत दी है कि अल्लाह पाक ने हमें हिम्मत हमें दे दे कि इनके मतलब एक ज़रिया बने उनको प्रोटेक्शन के लिए। हम यहाँ बनीगाले में बैठे और ये टाइगर्स बैठे सोआबी से, मर्दान से, शांगला से, बुनेर स्वाद से और मुझे ये बताएं, हर जगह से यहाँ टाइगर्स मौजूद हैं। ये जब कहा जा रहा था इमरान खान की जान को खतरा है, क्या जज्बा था? तो
یہ تو مطلب یہ تو ان کی باتیں ہیں، اور خدا مطلب جو فیصلہ ہے خدا کا، وہ جو اگر انسان کو مطلب بچاتا ہے تو ساری دنیا بھی مطلب ان کے خلاف کھڑے ہو جائے نا، تو کوئی بھی عمران خان کا ایک بال بھی بیگا نہیں کر سکتا۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ ایک دن تو مطلب ہم تو اس دنیا سے سب جانے والے ہیں۔ ڈاکٹر فضل اللہ، ہم تو اس طرح مطلب نہیں بیٹھے ہیں۔ اگر عمران خان کو صرف گرفتار کریں گے، جان تو لینا تو یہ تو بہت دور کی بات ہے، اس کو گرفتار کرنے کی بھی کوشش کی، ہمارے لاش سے گزر کر وہ مطلب ان کو پکڑیں گے، اور نہ اس کو پکڑ بھی نہیں سکتے، ایک کارکن کو بھی نہیں پکڑ سکتے۔ ہم تو یہاں بیٹھے ہیں، ہم تو اس انتظار میں ہیں، ہم تو جو انتظار کی گھڑیاں ختم ہے، ہمارا برداشت ختم ہے۔ آؤ نا، کوئی مطلب جرات کر سکتا ہے، یہ پاکستان کا لیڈر ہے، یہ تو عام انسان نہیں ہے، یہ تو پاکستان امت مسلمہ کا لیڈر ہے۔ ہم ان کے ساتھ کھڑے، اور ہمارے یہ جو ایک ٹائیگر بیٹھا ہے نا، قسم سے انشاءاللہ اپنا دفاع بھی جانتے ہیں، اور اللہ پاک ہمارے حفاظت بھی کرے گا، حق پر ہم ہے، انشاءاللہ ہمارے لاش سے گزر کر جائے گا، اور یہ ان کے طرف جو ہم میلی آنکھ سے بھی دیکھا، ہم ان کی آنکھ کو انشاءاللہ نکالیں گے، کوئی بھی ان کو ساری دنیا بھی آگے ہو جائے نا، تو کوئی بھی انشاءاللہ میلی کی آنکھ سے ان کو نہیں دے سکتا۔ انشاءاللہ پاکستان دیکھیں جی، زندہ ہے، عمران خان زندہ ہے انشاءاللہ۔ یہ جذبہ ہے یہاں جوانوں کا، یہ جذبہ ہے یہاں بزرگوں کا، یہ جذبہ ہے یہاں ہر انسان کا، کہ عمران خان کی طرف کوئی بھی نہیں بڑھ سکتا۔ اگر کسی نے عمران خان کی طرف بڑھنا ہے تو ان کی جانوں سے گزر کر جانا ہوگا۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم آپ السلام۔ کہاں سے آئے ہیں بھائی؟ میں پی کی 77 پشاور سے آیا ہوں۔ بیسیکلی میں تو آفر کورم ضلع کورم پڑا چنار سے ہوں۔ ٹھیک ہے۔ میرا نام بلال جاجی ہے۔ میں نے اپنی پارٹی کے لیے بہت قربانی دی ہے۔ میرے اوپر فائرنگ ہوا، میرا ایک پاؤں ابھی بھی معذور ہے، اور مجھے الیکشن کے دوران یعنی 45 میں کمپین کے دوران مجھے پاگل کتی نے کاٹا ہے، مجھے 16 انجیکشن میں نے لگائے، لیکن میں نے کوئی پرواہ نہیں کیا۔ میری جان میں ایک خون کا قطرہ موجود ہو تو میں خان کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار ہوں۔ میں خان کے اوپر کوئی احسان نہیں کر رہا ہوں، نہ میں ادھر شو بازی کے لیے آیا ہوں، نہ کوئی ایکٹیویٹی، نہ کوئی فارمیلٹی پورے کرنے کے لیے آیا ہوں۔ میں خان کی حفاظت کے لیے آیا ہوں، اس لیے آیا ہوں، اس نے پورے اسلام کا نام روشن کیا، اسلام کی دفاع کے لیے لڑ رہے، یہ مجھے پسند ہے۔ جس طرح اس نے اقوام متحدہ میں اسلام کا بل پاس کیا، واحد ایک ہی یہ لیڈر ہے عمران خان، باقی اس طرح اور لیڈر تو نہیں ہمیں مل سکتا ہے۔ میں سب پاکستانی بھائیوں سے، سب مسلمانوں سے، ہر انسان سے جو ہر کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہے، ان کو میں یہ بولنا چاہتا ہوں کہ آپ خان کے ساتھ کھڑے ہو، ایک ساتھ ہونا ہے، یہی ٹائم ہے۔ اگر ان کو ضائع کیا تو پھر یہ موقع نہیں ملے گا۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کہاں سے آئے ہیں آپ؟ پشاور سے ہوں، پی کے 76 سے۔ اچھا، پشاور سے آپ یہاں عمران خان کی حفاظت کے لیے پہنچ گئے ہیں۔ مجھے بتائیں، یہ کہا جا رہا تھا 2 دن پہلے عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، اور یہاں کارکنوں کی بہت بڑی تعداد پہنچ گئی ہے، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ کیا آپ عمران خان کی حفاظت کے لیے یہاں موجود ہیں؟ ہم تو بالکل عمران خان کی حفاظت کے لیے موجود ہے، اور یہ جان لینے کی جو باتیں کرتے ہیں اور اس طرح دھمکیاں دیتے ہیں، یہ گیدڑ بگدیاں جو کرتے ہیں نا، تو اگر ان میں غیرت ہے، اگر ان میں شرم و حیا ہے، اگر ان میں غیرت ہے، اگر ان میں تھوڑی سی بھی وہ ہونا، تو بس آ کے دکھا دے۔ یہ بہت سن لیا ہم نے کہ یہ کریں گے، وہ کریں گے، وہ کریں گے، کسی میں بھی ہمت ہونا تو آ کے دکھا دے۔ ہم یہاں پہ موجود ہیں، دن رات موجود ہیں، انشاءاللہ لگاتار موجود رہیں گے، اور یہ جتنے آئے ہیں نا انشاءاللہ ان سب کی قربانی ہوگی پہلے، تو بعد میں خان صاحب تک پہنچیں گے، اور پہنچنے بھی نہیں دیں گے۔ پہنچنا تو دور کی بات ہے نا، اس گیٹ سے آگے آ کے دکھائے کوئی بھی ہوگا۔ یہ دھمکیاں، یہ چیزیں، یہ بہت پرانی ہو چکی ہیں ان سے ہم وہ نہیں آنے والے۔ دیکھیں جی، میں آج بنی گلہ میں موجود تھا، یہاں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے ساتھ، یہ پیچھے کیمپ لگا ہوا ہے، اور یہاں نوجوانوں کی، بزرگوں کی ایک بہت بڑی تعداد عمران خان کی حفاظت کے لیے موجود ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ کوئی بھی عمران خان کی طرف نہیں بڑھ سکتا۔ تو آگے چلتے ہیں، آگے جا کے مزید لوگوں سے کرتے ہیں بات۔